السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات، وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة، وأولئك هم المهتدون. محترم سامعین و ناظرین کرام اور اسلامی بھائیوں، آج انشاءاللہ ہم آپ کو اس درس کے اندر بتلائیں گے صبر کرنے کی فضیلت کیا ہے. ایک انسان اگر کوئی مصیبت، کوئی پریشانی آتی ہے، اگر وہ شخص صبر کرتا ہے تو اس کی فضیلت کیا ہے، اس کی اہمیت کیا ہے، اس کا اجر و ثواب کیا ہے. انشاءاللہ ہم آپ کو قرآن مجید اور احادیث نبویہ کی روشنی میں بتلائیں گے. اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو سننے اور اس پر عمل کرنے والا بنائے. صبر کے لغوی معنی ہیں رکنے کے ہیں، روکنے کے ہیں، اور شریعت کی اصطلاح میں مصیبت کے وقت گھبراہٹ اور ناگواری سے روکنے اور زبان پر حرف شکایت نہ لانے اور اعضائے جسم کو پرسکون رکھنے، مثال کے طور پر گالوں پر مارنے یا سینہ کوبی کرنے یا گریبان پھاڑنے اور امور جیسے نفس کو روکنے کا نام صبر ہے. صبر کی تعریف میں یہ بھی کہا گیا ہے، یہ بھی بتلایا گیا ہے کہ صبر نفس کے خصائص میں سے ایک ایسی خصلت ہے کا نام ہے، جس کی وجہ سے وہ ہر اس کام سے باز رہتا ہے جو غیر مستحسن اور قبیح ہو گیا ہو. گویا یہ نفس کی قوتوں میں سے ایسی قوت ہے جو اسے اصلاح اور درستگی پر قائم رکھتی ہے. جنید بغدادی رحمہ اللہ صبر کی تعریف میں لکھتے ہیں، بتلاتے ہیں، انہوں نے کہا کہ بغیر منہ بنائے اور ناگواری اظہار کیے کڑوے کو گھوٹ جانا، حلق سے نیچے اتار لینا، اسی کا نام صبر ہے. اسی طریقے سے ذنون مصری کا قول ہے، صبر کے تعلق سے بتلاتے ہیں، مخالفت سے بچنے اور مصیبت کو خندہ پیشانی کے ساتھ جھیل لینے اور اپنے آپ کو ایسے موقعوں پر پرسکون رکھنے اور فقر کی حالت میں بھی تورنگی کے اظہار کا نام صبر ہے. اور بعض نے کہا ہے کہ حسن ادب کے ساتھ مصیبت کو برداشت کر لینے کا نام صبر ہے. ایک بزرگ سے کسی شخص کو ایسے کسی بھائی سے شکایت کرتے ہوئے دیکھا گیا تو اس نے کہا کہ اے فلاں بن فلاں، ایسی ذات کو جو کچھ تو اپنا انتہائی رحیم اور مہربان ہے، ایسے شخص کی شکایت کر رہا ہے جو تجھ پر بھی رحم نہیں کرتا. میرے بھائیوں اور دوستو، صبر ایک ایسا گھوڑا ہے جو ہمیشہ تازہ دم رہتا ہے، وہ کبھی تھکتا نہیں ہے،
صبر ایک ایسی تلوار ہے جو کبھی کند نہیں ہوتی، وہ ایک ایسا لشکر ہے صبر جو ہمیشہ فتح یاب رہتا ہے، کبھی شکست نہیں کھاتا، وہ ایک ایسا مضبوط قلعہ ہے جسے دشمن کبھی ڈھانپنا نہیں چاہتا۔ صبر اور فتح نصرت دونوں حقیقی بھائی ہیں، بھائی کے مانند ہیں۔ جو شخص صبر کے ہتھیار سے لیس ہوتا ہے اسے دشمن کبھی شکست نہیں دے سکتا، اس لیے اس کے برخلاف جو شخص صبر کی قوت سے عاری ہوتا ہے وہ کبھی فتح و نصرت سے ہمکنار نہیں ہوتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے جو آیت کریمہ کے اندر بتلایا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، اور ہم کسی نہ کسی طرح تمہاری آزمائش کریں گے، آزمائیں گے، اور دشمن کے ڈر سے، بھوک سے، پیاس سے، مال کی مال و جان اور پھلوں کی کمی سے، اور ان صبر کرنے والوں کے لیے خوشخبری ہے، صبر کرنے والوں کے لیے بشارت ہے۔ اور کیا ہے، انہیں جب بھی کوئی مصیبت آتی ہے، جب بھی کوئی پریشانی آتی ہے تو کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، پڑھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم تو خود اللہ کی ملکیت ہیں اور ہمیں اسی کی طرف لوٹ کر کے جانا ہے۔ ان پر ان کے رب کی نوازشیں ہوتی ہیں، ان پر ان کی رب کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں۔ کون لوگ؟ جو لوگ صبر کرتے ہیں۔ اور صبر جان لیجئے میرے بھائیو، بے حساب اجر و ثواب اللہ رب العالمین دیتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ تبارک و تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ جو لوگ صبر کرتے ہیں اللہ رب العالمین ان کے ساتھ ہے، یعنی صبر کرنے والوں کی یہ صفت بتلائی گئی ہے۔ جب انہیں کوئی مصیبت لاحق ہوتی ہے، کوئی پریشانی لاحق ہوتی ہے، تو فوراً اللہ تبارک و تعالی کی تقدیر پر اپنی رضا کا اظہار کرتے ہیں۔ ہمیں اور آپ کو بھی کوئی مصیبت آئے، کوئی پریشانی آئے، اپنے فوراً اللہ کی تقدیر پر، قضاء اور قدر پر اس کا اظہار کرنا چاہیے، اور کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے غلام ہیں، ہماری جانیں اور ہمارے اموال، ہمارے مال، سب کچھ اللہ رب العالمین کی ملکیت ہے، اور اس لیے ارحم الراحمین اگر اپنے غلاموں کو اور اپنے ان اموال میں سے تصرف کرتا ہے تو اس پر کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ تو صبر کرنے والوں کے لیے ایک اجر عظیم یہ بھی ہے کہ رب العالمین ان کی تعریف بیان کرتے ہوئے فرماتا ہے اور ان پر اپنی رحمتیں نازل فرماتا ہے، اور یہی لوگ فی الواقع ہدایت یافتہ ہیں۔ اس لیے انہوں نے جب جان لیا، پہچان لیا کہ وہ اللہ کے غلام ہیں اور اس کی طرف لوٹ کر کے جانا ہے، اللہ رب العالمین کی طرف ہمیں اور آپ کو سب کو لوٹ کر کے جانا ہے، ایک نہ ایک دن مرنا ہے اور مر کر کے حساب و کتاب دینا ہے، تو یہ جان لیجئے۔ تو کبھی بھی صبر کا، تو کبھی کسی بھی حال میں صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں جانے دینا چاہیے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر سورۃ الشورى کے اندر پارہ نمبر 25 کے اندر آیت نمبر 43 کے اندر ارشاد فرمایا وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، جو شخص صبر کر لے اور معاف کر دے، دو چیزوں کا ذکر ہے، صبر کر لے اور معاف کر دے، یقیناً یہ بڑی ہمت کے کاموں میں سے ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول میں آپ کے سامنے ذکر کر دوں، یہ ہم اور آپ اپنی زندگی کے اندر اس کو عمل میں لائے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ان کا یہ قول ہے مجھے عافیت میں رہ کر اللہ کا شکر ادا کرنا، مجھے عافیت میں رہ کر اللہ تبارک و تعالی کا شکر ادا کرنا مصیبت میں مبتلا ہو کر صبر کرنے سے زیادہ محبوب ہے۔ اللہ اکبر،
یعنی شکر گزاری کس میں؟ شکر ادا کرنا، کوئی پریشانی نہیں ہے، لیکن مصیبت کی حالت میں، پریشانی کی حالت میں صبر کرنے کے ساتھ ساتھ یہ میرے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قول ہے۔ اسی طریقے سے صبر کی تین قسمیں ہیں، صبر کی تین قسمیں ہیں۔ پہلی چیز یہ ہے صبر اللہ تعالی کی اطاعت پر صبر کرنا، اللہ کی اطاعت اور فرما برداری پر، اللہ کی عبادت میں کوئی مصیبت آئے، کوئی پریشانی آئے، اس پر صبر کریں گے تو انشاءاللہ اللہ رب العالمین آپ کو بے حساب اجر و ثواب عطا فرمائے گا۔ دوسری چیز اللہ تعالی کی نافرمانی سے بچنے پر صبر کرنا، اللہ تعالی کی نافرمانی جہاں ہو رہی ہے اس پر ہمیں بچنا ہے، صبر کرنا ہے۔ اور تیسری چیز ہے کہ اللہ تعالی کے فیصلوں پر صبر کرنا، اللہ رب العالمین نے جس چیز کا فیصلہ کر دیا ہے بعین ہی اسی طریقے سے ہمیں اور آپ کو کیا کرنا ہے، مان لینا ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر سورہ آل عمران کے اندر آیت نمبر 200 کے اندر ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، اے ایمان والو تم ثابت قدم رہو اور ایک دوسرے کو صبر کی نصیحت کرو، ایک دوسرے کو صبر کے تعلق سے بتلاؤ اور جہاد کے لیے تیار رہو تاکہ تم مراد پا سکو، تاکہ تم مراد پا سکو، کامیاب ہو جاؤ، کامران ہو جاؤ۔ اور اسی طریقے سے اس آیت کریمہ کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے اور اس کی تفسیر کے اندر آتا بھی ہے کہ جو شخص اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت اور بندگی بغیر صفت صبر کے ممکن نہیں ہے، اس لیے اس آیت کے آخر میں اللہ رب العالمین نے صبر کی فضیلت اور اللہ کے نزدیک اس کے عظیم اجر و ثواب کا ذکر بھی کیا ہے۔ اللہ تبارک تعالی نے فرمایا جو لوگ ترک وطن یا ترک قوم اور وطن کی اس اذیت برداشت کرتے ہیں اور اللہ کی رضا کے خاطر کڑوے گھونٹ پر برداشت کریں گے، اللہ انہیں بے حساب اجر و ثواب عطا کرے گا، یعنی جنت دے گا اس کے بدلے میں، جس کی نعمتیں ان گنت ہوں گی اور کبھی ختم نہ ہونے والی ہوں گی۔ تو جو انسان صبر کرتا ہے اللہ رب العالمین اس کے بدلے میں اسے جنت دے گا، جس کی نعمتیں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گی، کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر سورۃ الزمر کے اندر آیت نمبر 10 کے اندر ارشاد فرمایا، قل یا عبادی الذین آمنوا اتقوا ربکم للذین احسنوا فی هذه الدنیا حسنہ وارض اللہ واسعہ انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، میرا پیغام پہنچا دو، اے میرے ایمان والے بندو اپنے رب سے ڈرتے رہو، اپنے رب سے ڈرتے رہو، جو اس دنیا میں نیکی کرتے ہیں ان کے لیے بدلہ ہے، جو نیک کام کرتے ہیں ان کے لیے بہتر اجر اور ثواب ہے، اللہ کی زمین بہت کشادہ ہے۔ اور صبر کرنے والوں کے لیے انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، اور صبر کرنے والوں ہی کو ان کا پورا پورا بے شمار اجر دیا جاتا ہے۔ یعنی اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اس چیز کے تعلق سے بتلایا ہے جو انسان صبر کرتا ہے، اور جو صبر کرتا ہے اس کے لیے بے شمار اجر و ثواب ہے۔ آپ کو ایک چھوٹی سی مثال میں بتلا دوں میرے بھائیوں، جس طریقے سے ایک چیک ہوتا ہے جس کے اوپر پیسے لکھے جاتے ہیں، اماؤنٹ لکھا جاتا ہے 10,000 50,000 1,00,000 2,00,000 جو بھی، آگے لکھتے جائیے لکھتے جائیے، 1 کروڑ 2 کروڑ 4 کروڑ جتنا بھی اس کا محدود ہے، لیکن ایک انسان اگر مصیبت آتی ہے، پریشانی آتی ہے، صبر کرتا ہے، اللہ رب العالمین اس صبر کے بدلے میں کتنا اجر و ثواب دے دے لا محدود، اس کا کوئی علم نہیں ہے، کتنا دے دے اپنے رب سے، کتنا دے دے اللہ تبارک تعالیٰ اپنے بندے کو خوش ہو کر کے، ہمیں اور آپ کو اس کا علم نہیں ہے۔ تو میرے بھائیوں اور دوستو،
جب بھی کوئی مصیبت اور پریشانی آئے تو آپ صبر کریں گے, اور صبر کرنے کا بدلہ اور اجر کتنا ہے؟ انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب. اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا وجزاؤہم بما صبروا جنتا وحریرا متکئین فیہا علی الارائک لا یرون فیہا شمسا ولا زمہریرا. قرآن مجید کی آیت کریمہ ہے, اور انہیں ان کے صبر کے بدلے, جو لوگ صبر کرتے ہیں اس کے بدلے جنت اور ریشمی لباس عطا کیے جائیں گے. یہ وہاں تختوں پر بیٹھے ہوئے ہوں گے, ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے ہوئے ہوں گے, اور نہ وہاں تو کوئی گرمی ہوگی اور نہ اس سخت سردی ہوگی, اور جس کے سائے اتنے بڑے ہوں گے کہ اس درخت کے نیچے بیٹھے ہوئے ہوں گے, اور اس کے پھل جنت کے اندر جو پھل ہوں گے یہ ان کے قریب بالکل قریب میں ہوں گے, اور ان پر چاندی کے برتنوں اور جاموں کا دور کرایا جائے گا, اور جو شیشے کے ہوں گے اور شیشے بھی چاندی کو جن ساقی سے انداز سے ناپ کیا جائے گا رکھا ہوگا, انہیں وہاں سے جام پلائے جائیں گے. میرے بھائیوں, کہنے کا مقصد ہے اس آیت کریمہ کے اندر جو بتلایا گیا ہے کہ جو شخص کسی مصیبت اور پریشانی پر اگر صبر کرتا ہے تو اس کے صبر کے بدلے میں اس کے لیے جنت ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر سورۃ الرعد کے اندر ذکر فرمایا جنات عدن یدخلونها ومن صلح من آبائهم وازواجهم وذریاتهم والملائکۃ یدخلون علیہم من کل باب سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار. سورۃ الرعد آیت نمبر 23 اور آیت نمبر 24. ہمیشہ رہنے والے باغات یہ خود جائیں گے, اور ان کے آبا و اجداد, بیویوں اور اولاد میں سے بھی جو نیک کار ہوں گے, اور ان کے پاس فرشتے ہر دروازے سے آئیں گے, کہیں گے تم پر سلامتی ہو, صبر کے بدلے کیا ہی اچھا بدلہ ہے اس گھر کا. گویا کہ اس آیت کریمہ کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالی نے یہ بتلایا صبر کے بدلے میں وہ گھر ہے, وہ جنت کے اندر داخل ہوں گے, جو ہمیشہ اس کے اندر رہیں گے, کبھی وہاں سے نکالے نہیں جائیں گے. اور ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے صبر کرنے والوں کے لیے عظیم الشان انعامات و کرامات کی برکھا برسائی ہے, یعنی کہ معلوم ہوا کہ صبر ایک ایسا عظیم عمل ہے جو اللہ کی رضا مندی اور اس کی جنت کے حصول کا سبب بنتا ہے. اور حضرت ابو سعید خضری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ان ناس من الانصاری, حضرت ابو سعید خضری کہتے ہیں, روایت ہے کہ انصار کے کچھ لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ مال طلب کیا, سوال کیا, آپ نے انہیں کچھ دے دیا. کچھ سوال کیا انصار کے کچھ لوگوں نے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دے دیا. انہوں نے پھر سوال کیا, یعنی دوبارہ سوال کیا, اور آپ نے انہیں دے دیا, حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو کچھ تھا ساری چیزیں ختم ہو گئی, اور آپ نے جس وقت ہر چیز جو آپ کے ہاتھ میں تھی خرچ کر دیا, لوگوں میں تقسیم کر دیا, اور میرے پاس جو کچھ بھی آتا ہے میں تم سب سے بچا کر کے نہیں رکھتا ہوں, تمہارے مابین تمہارے درمیان اس کو میں تقسیم کر دیتا ہوں اور بانٹ دیتا ہوں. جو بے نیازی اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے لوگوں سے بے نیاز کر دیتا ہے, اور جو صبر کا دامن پکڑتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے صبر کی توفیق دے دیتا ہے. اور کسی شخص کو ایسا عطیہ نہیں دیا گیا جو صبر سے زیادہ اور وسیع ہو, یعنی گویا کہ صبر کی اہمیت اور صبر کی فضیلت اس احادیث سے پتا چلتا ہے کہ انسان جو صبر کرتا ہے اس کے لیے بہت زیادہ اجر و ثواب ہے. حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عجبا لامر المؤمن ان امره كله
خيرا وليس لأحد إلا لمؤمن إن أصابته سراء شكرا فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. سيدنا صہیب رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کا معاملہ بھی عجیب ہے, مومن کا معاملہ بھی کیا ہے؟ عجیب ہے. اس کے ہر کام میں اس کے لیے بھلائی ہے, ہر کام میں اس کے لیے کیا ہے؟ بھلائی ہے, اور یہ چیز مومن کے سوا کسی کو حاصل نہیں ہے. اور اگر اسے خوشی حاصل ہوتی ہے, اگر اسے خوشحالی نصیب ہو تو اس پر اللہ کا شکر ادا کرتا ہے, اور اگر اسے خوشحالی نصیب ہوتی ہے تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہے, تو یہ شکر کرنا بھی اس کے لیے بہتر ہے, یہ شکر ادا کرنا بھی اس آدمی کے لیے بہتر ہے. اور اگر اسے تکلیف پہنچے, اگر اسے تکلیف پہنچے تو وہ صبر کرتا ہے, تو یہ صبر کرنا بھی اس کے لیے بہتر ہے. دو چیزیں, انسان تو یا خوش رہے گا یا تو مصیبت و پریشانی آئے گی. خوشحالی کی عالم میں اللہ کا شکر ادا کر رہا ہے تو اس پر بھی اجر ہے, اور خوشحالی کے ساتھ ساتھ اگر اسے کوئی تکلیف ہوتی ہے, کوئی پریشانی لاحق ہوتی ہے تو وہ صبر کرتا ہے تو اس کے لیے بھی کیا ہے؟ بہتر ہے. آئیے ایک حدیث میں آپ کو بتلاؤں میرے بھائیو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کسی کا بچہ فوت ہو جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی فرشتوں سے فرماتا ہے کہ تم نے میرے بندے کے بچے کی روح کو نکال لی, حالانکہ اللہ تبارک و تعالی جانتا ہے, اللہ تبارک و تعالی کو اس کا علم موجود ہے. فرشتوں نے عرض کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ, فرشتے عرض کرتے ہیں کہ اے اللہ تبارک و تعالی میں نے اس بچے کی روح کو قبض کر لیا, نکال لیا. پھر ارشاد ہوتا ہے تم نے اس والدین, اس کے والدین کے دل کے ٹکڑے کو, والدین کے دل کے ٹکڑے کے پھل کو لے لیا ہے. فرشتوں نے عرض کیا, ارشاد فرمایا اے نعم, پھر میرے بندے نے اس پر کیا کہا؟ یعنی تم چھوٹے سے ننھے سے بچے کو, روح کو تم نے قبض کر لیا ہے, اس کے والدین نے کیا کہا؟ کیا کہا؟ فرشتے کہتے ہیں اس نے آپ کی حمد بیان کی, اللہ تبارک و تعالی کی حمد بیان کی, اس کی تعریف بیان کی, اور انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا. اللہ تبارک تعالی فرماتا ہے اس کے بدلے میں میرے بندے کے لیے جنت میں ایک گھر بنا دو, جنت کے اندر ایک محل تعمیر کر دو, اور اس گھر کا نام رکھ دو بیت الحمد, تعریف کرنے والا گھر. ایک انسان دنیا کے اندر صبر کرتا ہے, اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے جنت کے اندر ایک محل تعمیر کر دیتا ہے. اگر بنوانا چاہتے ہیں آپ بھی کہ ہمارا بھی گھر محل اور تیار ہو جائے جنت کے اندر بھی, تو انسان جب صبر کرتا ہے اور صبر کا پھل بہتر ہوتا ہے, اس کے بدلے میں اللہ رب العالمین جنت کے اندر ایک محل تعمیر کر دے گا. ہر انسان کو مصیبتیں اور پریشانیاں آتی ہیں, ایک نہ ایک دن سب کو جانا ہے, چاہے وہ چھوٹے بچے ہوں یا بوڑھے ہوں, جوان ہوں, جو بھی ہے شخص, سب کو جانا ہے, لیکن اس پر ہمیں اور آپ کو صبر کرنا چاہیے, اور جب صبر کریں گے انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی, یہ نہیں آج کے معاشرے کے اندر دیکھیں, سب کو میں نہیں کہہ سکتا, لیکن ہماری بہت سارے مائیں اور بہنیں اور بھائی اور دوست, گھر کے اندر کوئی مصیبت آئی, پریشانی آئی, کسی کی موت ہو گئی, تو سب سے پہلے رونا چلانا اور گریبان کو پھاڑنا, یہ ساری چیزیں کرتے ہیں. یہ نہیں کہ صبر, اس کے لیے دعا کریں انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھیں, اور جب یہ پڑھیں گے اس کی حمد بیان کریں گے, اس کی تعریف بیان کریں گے اللہ رب العالمین کی, تو اس کے بدلے میں اللہ رب العالمین تمہارے لیے جنت کے اندر ایک محل تعمیر کر دے گا. اور آگے چلیے میں آپ کو بتلاتا ہوں, حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں تقول سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما من عبد تصیبه مصیبۃ فیقول انا للہ و انا الیہ راجعون اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منها الا اجره اللہ تبارک و تعالی فی مصیبته واخلف له خیرا منها قالت فلما توفی ابو سلمہ قلت كما امرني رسول الله صلى الله عليه وسلم فاخلف الله لي خيرا منه رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيدة ام سلمہ
اس حدیث کے راوی ہیں فرماتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، میں نے اللہ کے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، جس بندے کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے، جس بندے کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے، کوئی پریشانی پہنچتی ہے، اور وہ کہتے ہیں ہم اللہ ہی کے لیے ہیں اور اسی کی طرف لوٹ کر کے جانے والے ہیں، اے اللہ تبارک و تعالی مجھے میری مصیبت میں اجر عطا فرما اور اس کی جگہ بہتر عطا فرما، اس کی جگہ بہتر بدلہ عطا فرما، اللہ تبارک و تعالی اس کی مصیبت میں اجر کرتا ہے اور اس کی جگہ اس سے بہترین جانشین عطا فرماتا ہے۔ سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں جب ابو سلمہ فوت ہو گئے تو میں نے اسی طرح دعا کی جس طریقے سے تاجدار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا تھا، فرما رہے تھے وہ یہ دعا کہ الا اجرہ اللہ فی مصیبتی واخلف له خیرا منہا، یہ اللہم اجرنی فی مصیبتی، یہ دعا جس طریقے سے تاجدار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا تھا بعینہ اسی طریقے سے ہم نے پڑھا، اور کہتی ہیں اس طرح دعا جس طرح مجھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا اللہ تبارک تعالیٰ نے مجھے اس سے بہتر بہتر جانشین یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عطا فرما دیے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تبارک و تعالی مومن بندے کے لیے، اللہ تبارک و تعالی مومن بندے کے لیے، مومن بندے کے لیے میرے پاس جب اس کی دنیا سے پسندیدہ چیز چھین لیتا ہوں پھر وہ اس پر وہ ثواب کی نیت رکھے اور صبر کرے تو جنت کے علاوہ کوئی اور چیز نہیں ہے، یعنی دنیا کے اندر اگر کوئی محبوب چیز ہے اس کے پاس اللہ تبارک تعالیٰ لے لے چھین لے تو انسان اگر اس پر صبر کرتا ہے تو یہ جان لیجئے کہ جنت کے علاوہ کوئی اور چیز نہیں ہے، یعنی اس کے بدلے بھی جنت ہے۔ آپ کو ایک واقعہ بتلاؤں میرے بھائیو، ہم اور آپ اس واقعے کو دیکھیں اور سنیں۔ سیدنا عطا بن ابی رباح رحمہ اللہ کہتے ہیں سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھ سے کہا کیا میں تجھے جنتی عورت نہ دکھاؤں، میں تمہیں جنتی عورت نہ دکھاؤں؟ میں نے عرض کیا کیوں نہیں؟ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے ایک عورت کی طرف اشارہ کر کے کہا یہ سیاہ فام عورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا میں مرگی کی مریضہ ہوں اور مرگی کے دوران میرا ستر کھل جاتا ہے، میرا ستر کھل جاتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اور انہوں نے کہا کہ آپ اللہ رب العالمین سے دعا کر دیجئے اللہ مجھے صحت فرما دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تو صبر کرے تو تیرے لیے جنت ہوگی، اگر تو صبر کر لے تو تیرے لیے جنت ہوگی، اور اگر تو چاہے تو اللہ سے تیرے لیے دعا کر دوں۔ عورت نے سوچا اگر تو صبر کرتی ہے تو تیرے لیے جنت ہوگی، اور اس عورت نے اس صورت میں جنت کا وعدہ میں نہیں کر سکتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ اس عورت نے عرض کیا اس کی زندگی آخری عمر کو پہنچ چکی تھی، اس عورت نے سوچا دیکھیے میرے بھائیو، اس عورت نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے دعا بھی کروا لیا اور جنت کے اندر چلی گئی۔ کیسے؟ اس عورت نے کہا ہماری آخری ایام چل رہے ہیں، وفات کے پتہ نہیں کب انسان موت ہو جائے، بوڑھی ہو چکی تھی۔ اس نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کم سے کم اتنا دعا کر دیجئے کہ جب میں مرگی آئے تو میں برہنہ نہ ہو جاؤں، میرے صدر کھل نہ جائیں، آپ اس کے لیے دعا کر دیجئے، بقیہ میں صبر کرتی ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے یہ دعا بھی کر دی اور اس کے بدلے میں وہ صبر اس نے کیا جنت کے اندر بھی چلے گئے۔ تو میری ماں اور بہنوں اور میرے بھائی اور دوستو، ہمیں اور آپ کو بھی صبر سے کام لینا چاہیے، کوئی بھی مصیبت کوئی بھی پریشانی آئے تو سب سے پہلے صبر کا دامن پکڑے اور جزا اور فضا نہ کریں۔ اسی طریقے سے جب کوئی مسلمان کسی مصیبت یا تکلیف کے وقت صبر کرتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة التي شاكها إلا كفر الله بها من خطاياه. مسلمان کو جب تھکاوٹ یا بیماری لاحق ہوتی ہے, مسلمان کو جب کوئی تھکاوٹ کوئی بیماری لاحق ہوتی ہے یا حزن ملال اور تکلیف سے دوچار ہوتا ہے, حتیٰ کہ اگر ایک کانٹا بھی چبھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے بدلے اس کے گناہ کو مٹا دیتا ہے. اللہ اکبر, انسان کو اگر ایک کانٹا چبھ جاتا ہے, کوئی تکلیف چھوٹی سی بھی ہوتی ہے, کوئی پریشانی آتی ہے, مصیبت ہوتی ہے, اس پر صبر کرتا ہے, اللہ تبارک تعالیٰ اس کے گناہ کو کیا کرتا ہے, مٹا دیتا ہے. اور آپ کو بتلاؤں میرے بھائیو, سیدنا عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ما من مسلم یصیبہ اذن الا حات اللہ عنہ خطایاہ کما تحات ورق الشجر. جب کسی مسلمان کو کوئی اذیت تکلیف پہنچتی ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے گناہوں کو اس طرح گرا دیتا ہے جس طرح درخت کے پتے گر جاتے ہیں. جس طریقے سے درخت کے پتے گر جاتے ہیں, درخت کے اوپر پتے نہیں ہوتے ہیں, اسی طریقے سے انسان کو جب کوئی مصیبت کوئی پریشانی لاحق ہوتی ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کے گناہوں کو ختم کر دیتے ہیں اور اس کی بیماریوں کو ختم کر دیتے ہیں اور وہ انسان اس کو اللہ رب العالمین اجر و ثواب دیتا ہے. آپ لے لیجئے میرے بھائیو, حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو جو بیماری ان کو لاحق تھی, جو مصیبت و پریشانیاں آئی, انہوں نے اس پر صبر کیا اور اپنے رب سے دعا کرتے رہے. قرآن کی آیات کے اندر آتا ہے, وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَ رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ. علماء کرام اس کی تفسیر کے اندر لکھتے ہیں کہ 18 سال تک دعا کرتے رہے اور اللہ رب العالمین نے بہرحال ان کی دعا کو قبول ہوئی اور مصیبتیں اور پریشانیاں دور ہوئی اور انہوں نے صبر کا دامن نہیں چھوڑا, صبر کرتے رہے. مصیبتیں آئیں, صبر کیا, اللہ رب العالمین نے اس کے بدلے میں ہمیں اور آپ کو بھی جنت کے اندر جگہ عطا فرمائے گا. تو بہت ساری احادیث میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا اور قرآن کی تقریباً کئی آیت کریمہ ہم نے, بے شمار آیت کریمہ موجود ہیں صبر کے تعلق سے. اس لیے میرے بھائیو, زندگی کے جملے امور اور معاملات میں ہمیں صبر سے کام لینا چاہیے. کسی بھی قسم کی تکلیف پر, چاہے وہ اپنی بیوی سے تکلیف پہنچے ہو یا اپنے اعزاء اقارب سے تکلیف پہنچے یا غریبوں سے, ہر صورت میں ہمیں صبر اور ضبط سے کام لینا چاہیے, صبر سے اور ضبط سے کام لینا چاہیے اور بے صبری کا مظاہرہ ہرگز نہیں کرنا چاہیے, بلکہ صبر سے کام جب لوگے کامیاب اور کامران رہو گے. آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالی ہم سب کو زندگی کے تمام معاملات میں صبر اور سب صبر اور ثابت ثبات قدمی کی توفیق دے, ہمیں اور آپ کو اللہ رب العالمین صبر کرنے والا بنا دے. الہ العالمین ماضی کے اندر جو غلطیاں سرزد ہوئی ہیں تو اسے معاف فرما دے. الہ العالمین ہم میں سے جو لوگ بیمار ہیں تو ان کو شفا یاب کر دے. الہ العالمین ہم میں سے جو لوگ مقروض ہیں تو ان کے قرض کو تو ادا کرا دے. الہ العالمین ہم میں سے جن کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں, الہ العالمین تو ان کی قبروں کو تو روشنی سے بھر دے اور انہیں جنت الفردوس کے اندر جگہ عطا فرما. الہ العالمین ہم میں سے جن کے والدین زندہ ہیں تو ہمیں توفیق دے, ہمیں ہدایت دے کہ ہم اپنے والدین کی زیادہ سے زیادہ خدمت کر کے اپنے آپ کو جنت کا مستحق بنا لیں. الہ العالمین تو ہمیں 5 وقت کی نماز وقت معینہ پر مسجد کے اندر پڑھنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین تو ہمیں شرک اور بدعات سے بچا لے. الہ العالمین تو ہمیں صبر کرنے والا بنا دے. الہ العالمین تو ہمیں ہمارے اندر صبر کا مادہ پیدا کر دے. الہ العالمین تو ہمیں انما یوفى الصابرون اجرہم بغیر حساب پر عمل کرنے والا بنا دے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.